الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا شفينا ومولانا محمد مبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں آقائے نامدار مدنی تاجدار دو عالم کے مالک و مختار گلشن ہستی کے ولیم فصل بہار سید عالم نور مجسم راحت آدم و بنی آدم سیدنا محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، ہم اور آپ رحمت الرحیمین کی بارگاہ میں جمع ہیں. دعا کرتے ہیں پروردگار ہمارے عبادات کو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل شرف قبولیت عطا فرما. آج 15 تاریخ ہے رمضان المبارک کی، اور ایک دن بعد 17 رمضان المبارک ہوگی، پھر اس کے 2 دن بعد 20 رمضان المبارک کی تاریخ ہوگی. پندرہ رمضان، 17 رمضان اور 20 رمضان، یہ 3 تاریخیں بھی ہمیں یاد رکھنا ہے. پندرہ رمضان المبارک حضرت امام حسن علیہ السلام کی پیدائش کی تاریخ ہے، آج ان کی پیدائش کی تاریخ. 17 رمضان المبارک جنگ بدر کی تاریخ ہے. جنگ بدر 17 رمضان کو ہوئی تھی، اور 20 رمضان المبارک یہ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ ہے. 15 امام حسن کی پیدائش، 17 جنگ بدر، اور 20 حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کی تاریخ. آج ہم اپنے بیان میں کوشش کریں گے کہ ان تینوں باتوں پر کچھ آپ کے سامنے بیان کریں، تاکہ ان تینوں ناوین پر ہمیں کچھ معلومات فراہم ہو جائے. کائنات جانتی ہے حضرت امام حسن علیہ السلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نواسے. جب آپ پیدا ہوئے، آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو دیکھنے کے لیے تشریف لے آئے. اگر آپ نے امام حسن علیہ السلام کے کان میں اذان دی اور حضرت علی مرتضیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اس بچے کا تم نے کچھ نام سوچ رکھا ہے، اس کیا سرکار
میری مجال نہیں کہ میں نام رکھوں, نام تو آپ کو ہی رکھنا ہے, میں نے ایک نام سوچ رکھا ہے, وہ ہے حرب. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بچے کا نام حرب نہیں رکھیں گے, اس بچے کا نام حسن رکھیں گے. سرکار نے جانی, سرکار نے نام رکھا, اور سرکار علیہ السلام السلام نے عقیقہ کیا ساتویں دن. بہت چاہتے تھے امام حسن کو ہمارے سرکار علیہ السلام, روایتوں میں آتا ہے کہ امام حسن علیہ السلام ہمارے نبی علیہ السلام کے بالکل مشابہت, دیکھنے میں سرکار کی صورت سے ملتے ہوئے. سرکار علیہ السلام نے ان کے لیے دعا کی اللہ سے. ایک بار بی بی فاطمہ کے پاس تشریف لے آئے اور فرمایا کہ بچہ کہاں ہے. بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بچے امام حسن کو سرکار کے آگے پیش کر دیا. جب پیش کیا تو آقا علیہ السلام نے ان کو اپنے سینے سے لگایا, ان کو پیار فرمایا اور اللہ سے دعا کی, اے اللہ یہ میرا بیٹا حسن ہے, میں اس سے محبت رکھتا ہوں, تو بھی اس سے محبت فرما, اور دنیا میں جو اس سے محبت کرے تو اس محبت کرنے والے سے بھی محبت فرما. یہ دعا کی. آپ ہم امام حسن کی محبت اپنے دل میں رکھتے ہیں تو ہمارے لیے خوشخبری ہے, ہمارے لیے سرکار کی دعا ہے کہ اس محبت کے طفیل ہم بھی اللہ کے پسندیدہ بندوں میں شامل کیے جائیں. یہی وہ امام حسن علیہ السلام ہیں جو تھوڑا سا بڑے ہوئے تو ان کو اپنے کندھے پر بٹھا کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے. دیکھنے والے صحابی نے عرض کیا سرکار کو دیکھتا کہ سبحان اللہ کیا سواری ہے. سرکار سواری بنے تھے, امام حسن سوار تھے. اس سواری کی تعریف کی صحابی نے, واہ کیا سواری ہے. آخر دو جہاں علیہ السلام نے ارشاد فرمایا سواری کی تعریف کرنے والے یہ بھی تو دیکھ کہ سوار بھی کتنا اچھا ہے, سوار بھی کتنا اچھا ہے. یہ سرکار نے فرمایا. الغرض امام حسن علیہ السلام بڑے ہوئے تو آپ کے جہاں فضائل ہمیں بے شمار ملتے ہیں, وہیں آپ کی عملی جو زندگی ہے وہ عملی زندگی بھی ہم کو دیکھنا ہے, سمجھنا ہے, اور اپنی عملی زندگی میں وہ انوار لے آنا. کیا آج ہم دسترخوان پر بیٹھتے ہیں کھانے کے لیے تو کیا ہماری یہ عادت ہے, کیا یہ ہمارا طریقہ ہے کہ ہم گھر کے افراد کو یاد کرتے ہیں کھانے میں, تمہیں فلاں کھائے کہ نہیں, فلاں کھائے کہ نہیں, فلاں کھائے کہ نہیں, یا پھر ہم اپنے آپ ہی کھانا شروع کر دیتے ہیں. انسان دسترخوان پر پہچانا جاتا ہے کہ کس فطرت کا کس معیار کا ہے, انسان معاملت میں پہچانا جاتا ہے اور انسان سفر میں پہچانا جاتا ہے. تو دسترخوان بھی ایک ایسی جگہ ہے جہاں انسان کا معیار معلوم ہوتا ہے, اور امام حسن علیہ السلام کا معاملہ یہ تھا
کہ جب دسترخوان پر بیٹھتے تو صرف اپنے گھر والوں سے نہیں پوچھتے بلکہ پورے محلے والوں کے بارے میں آس پاس والوں کے بارے میں معلوم کرتے کہ دیکھو ہمارے محلے میں کوئی بھوکا تو نہیں رہ گیا، اگر ہمارے محلے میں کوئی بھوکا ہے اور میں کھا رہا ہوں تو یہ بالکل غلط بات ہوگی، یہ آداب کے خلاف بات ہوگی، یہ انسانیت کے خلاف بات ہوگی۔ اگر کوئی بستی میں بھوکا ہے تو پہلے وہ کھائے گا اس کے بعد میں کھاؤں گا، یہ امام حسن علیہ السلام کا طریقہ کار رہا۔ آپ اتنے بڑے حلیم اور بردبار، ایک وقت ایسا آیا کہ مسلمانوں کے دو بڑے گروہ آپس میں جنگ کرنے کے موقف میں آ گئے اور وہ جنگ ٹلتی تھی آپ کے خلافت سے دست بردار ہونے میں۔ تو امام حسن علیہ السلام نے سوچا کہ اگر میں دست بردار ہو جاؤں، آپ کے پاس خلافت بھی تھی، آپ کے پاس حکومت بھی تھی، تو خلافت سے حکومت سے دست برداری کی بات آئی، آگے والا چاہتا تھا کہ حکومت امام حسن کی میرے کو مل جائے تب یہ جنگ نہیں ہوگی، اگر وہ حکومت میرے سپرد نہیں کرتے ہیں تو پھر جنگ ہوگی۔ تو معاملہ آ کر ٹکا تھا حکومت دینے پر، اگر آپ حکومت رکھ لیتے تو جنگ ہوتی مسلمانوں میں آپس میں، اور اگر حکومت دے دیتے آگے والے کو تو پھر جنگ ٹل سکتی تھی۔ تو آپ نے حکومت آگے والے کے حوالے کر دی، اتنی بڑی قربانی دے دی۔ اس سے پہلے حکومت اور خلافت ایک ساتھ چلتے آئے، لیکن امام حسن علیہ السلام نے جب دے دیا حکومت تو وہاں سے خلافت اور حکومت الگ الگ ہو گئی، تقسیم ہو گئے، حکومت کرنے والے لوگ الگ ہو گئے، خلافت کا کام چلانے والے الگ ہو گئے۔ بہرحال یہ آپ کی بردباری، یہ آپ کا علم کیوں نہ ہو، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی، دعا کیا سردار نے پیشن گوئی کی تھی امام حسن کے بارے میں، ارشاد فرمایا تھا کہ یہ میرا بیٹا حسن سید ہے، سردار ہے، اور یہ امت میں دو بڑے گروہ میں مسلمانوں کے لڑائی ہونے سے روکے گا اور اس کی وجہ سے صلح ہوگی اور لڑائی نہیں ہوگی، جنگ ٹل جائے گی، اس کے فیصلے سے بچ کر گئی، سردار نے فرما دیا۔ بہرحال آپ کو زہر دیا گیا، آپ شہید ہوئے، آپ کی شہادت سری شہادت ہے، آپ کے وصال کے بعد، آپ کے شہادت کے بعد دنیا کو پتا چلا۔ کہتے ہیں نا کہ برے آدمی کی برائی اس کی موت پر ختم ہو جاتی ہے، اور اچھے آدمی کی اچھائی جو ہوتی ہے اس کی موت کے بعد اس کے چرچے ہونے لگتے ہیں۔ ایسے ہوا امام حسن علیہ السلام کی جب شہادت ہوئی، شہادت کے بعد لوگوں سے معلوم ہوا کہ اب ہماری کفالت کون کرے گا، اب ہمیں اناج کون دے گا، ہر مہینہ ہمارے گھر اناج اب کس کی طرف سے آئے گا، اب ہم کھائیں گے کیا، اب ہم پلیں گے کیسے، لوگوں نے کہنا شروع کیا۔ جب دیکھا گیا کہ کون کون لوگ یہ کہہ رہے ہیں، کتنے لوگ کہہ رہے ہیں، جب پتہ لگایا گیا تو معلوم ہوا کہ امام حسن علیہ السلام اپنی
اپنی حیات مبارکہ میں اپنی حیات مبارکہ میں 3400 گھروں کو ہر مہینہ اناج بھیجا کرتے ہیں. 3400 گھروں پر امام حسن کی طرف سے مہینے کا اناج بھیجا جاتا تھا اور کسی کو پتا ہی نہیں تھا کہ یہ 3400 مکانات میں حضرت امام حسن علیہ السلام کی پرورش چل رہی ہے. یہ ان کی نیکی اور یہ ان کا خاموش کام تھا تو کسی کو پتا ہی نہیں تھا. ان کے تعلیمات میں ایک روایت ہم کو ملتی ہے, وہ روایت ہم بھی سن لیں تاکہ ہماری زندگیوں میں بھی بہتری آ جائے. ہوتا ہے نا, ہم بھی کچھ کام کرنا چاہتے ہیں تو کوئی کام ایسا ہمارے سامنے آ جاتا ہے کہ ہمارے دل میں آتا ہے کہ کام کریں اور فوراً آتا ہے کہ کام نہ کریں. کام کرنا بھی آتا ہے, نہیں کرنا بھی آتا ہے, کروں یا نہ کروں, کروں یا نہ کروں. آدمی شک میں پڑ جاتا ہے کسی کام کے بارے میں کہ کام کرنا ہے کہ نہیں کرنا. امام حسن علیہ السلام روایت کرتے ہیں, رسول پاک علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم کسی کام کے شک میں پڑ جاؤ کہ یہ کروں کہ نہیں کروں, کروں کہ نہیں کروں, تو ایسا کام چھوڑ دو, مت کرو. ہم بھی ایسے دوائے سے گزرتے ہیں کہ میں کروں کہ مت کروں, کروں کہ مت کروں. اس کام سے مراد فرائض نہیں ہے, واجبات نہیں ہے. مثال کے طور پہ روزہ رکھوں کہ نہ رکھوں, بہتر کا روزہ رکھوں یا نہ رکھوں, رکھوں یا نہ رکھوں, اگر دل میں آ رہا ہے تو اس شک میں تم پڑ گئے, لہٰذا ایسا کام مت کرو, چھوڑ دو. ایسا نہیں, یہ فرائض واجبات کی بات نہیں ہو رہی ہے. جو کام تم پر فرض کیا گیا ہے, واجب کیا گیا ہے, تم پر سنت موقع ہے, وہ تو تم کو کرنا ہی کرنا, چاہے دل کہے یا نہ کہے, چاہے اس میں شک تو پیدا ہوتا ہی نہیں, ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اگر ہمارا دل بولتا ہے کہ روزہ رکھے یا نہ رکھے, نماز پڑھے یا نہ پڑھے, تو وہاں کو پڑھنا ہی پڑھنا ہے, روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے. فرائض واجبات کی بات نہیں ہو رہی ہے یہاں پر, فرائض و واجبات کے بعد والے جو مباحات ہیں ان کاموں کے بارے میں بات کریں کہ اگر ہمارا دل کبھی مطمئن ہو رہا ہے, کبھی نہیں ہو رہا ہے, کبھی کرنا کبھی نہیں کرنا, تو امام حسن علیہ السلام کی روایت ہے, رسول پاک علیہ السلام السلام کا فرمان ہے کہ ایسا کام مت کرو. بہرحال یہ امام حسن کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا. اب آئیے حضرت علی کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں. امام حسن ہو یا حضرت علی ہو, بین فاطمہ زہرا علیہ السلام ہو, امام حسین ہو, یہ سب اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ رسول پاک علیہ السلام والسلام کے گھر والے ہیں, یہ اہل بیت ہیں. اور اہل بیت رسول کے بارے میں قرآن کریم میں بھی بہت ساری آیتیں آئی, احادیث مبارکہ میں بھی بہت ساری روایتیں آئی ان سے محبت کرنے کے بارے میں, ان سے دشمنی نہ کرنے کے بارے میں. آج کل یہ پروپیگنڈا چلتا ہے کہ بھائی صحابہ میں اور اہل بیت رسول میں تنازع تھا, جھگڑا تھا, صحابہ اہل بیت کے مخالف تھے اور اہل بیت صحابہ کے مخالف تھے, ایسا چلتا ہے. اور خاص طور پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی مخالفت کی جاتی ہے یہ سمجھ کر کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اہل بیت کے مخالف تھے, خلاف تھے. یہ گندگی عقیدے کی پھیلائی جاتی ہے, حالانکہ ایسا ہرگز نہیں.
ہرگز ایسا نہیں. آپ کو میں سنانا چاہتا ہوں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر تم کو رسول پاک سے محبت کرنا ہے, پوری امت سے فرما رہا ہے کون, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اگر تم کو رسول پاک سے سچی محبت کرنا ہے تو رسول پاک کے اہل بیت سے محبت کرو. جو اہل بیت رسول سے محبت کرے گا اسی اللہ رسول کی محبت عطا فرمائے گا. یہ کون کہہ رہے ہیں, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے کہ صحابہ اہل بیت کے خلاف تھے, اہل بیت صحابہ کے خلاف تھے, نہیں نہیں ہرگز نہیں. اہل سنت والجماعت کے بیانات سنے, اہل سنت والجماعت کی کتابیں پڑھی, آپ کو ہر بات معلوم ہوگی. آئیے انہیں کی صاحبزادی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بات کرتے ہیں, جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے, یہ عقیدے خراب کیے جاتے ہیں کہ یہ اہل بیت رسول کے خلاف تھے. نہیں, ہرگز نہیں. یہ سب آپ کے عقائد کو خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور میں وہ روایت آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ بی بی عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا کہ آپ بتائیے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سب سے زیادہ کس کو چاہتے تھے, سب سے زیادہ اللہ کے رسول چاہتے کس کو تھے. تو بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ وہ سب سے زیادہ بی بی فاطمہ کو چاہتے تھے. دیکھا آپ نے, بی بی فاطمہ کو چاہتے تھے. پوچھنے والوں نے پوچھا, یہ تو عورتوں کی بات ہوئی, یہ بتائیے اے ام المومنین کہ مردوں میں سب سے زیادہ سردار کس کو چاہتے تھے. تو ام المومنین بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا مردوں میں فاطمہ کے شوہر علی مرتضیٰ کو چاہتے. یہ کون کہہ رہے ہیں, بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہہ رہے ہیں. اب بتائیے صحابہ میں اور اہل بیت میں کہاں تنازع تھا, کہاں دشمنی تھی. یہ سب بیکار کی باتیں ہیں, مسلمانوں کا عقیدہ خراب کرنے کی باتیں ہیں. اور اصل میں دیکھا جائے تو یہ یہودی سازش ہے مسلمانوں کے اندر. دو بڑے جو فرقے ہوئے سنی شیعہ, اس سنی شیعہ فرقے بنانے میں یہودیوں کا بہت بڑا رول ہے. اور یہ عبداللہ بن سبا یہودی تھا, وہ مسلمان کے بھیس میں آ کر مسلمانوں کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا, ایک سنی ہوا ایک شیعہ ہوا. ایسی گمراہ کوئی باتوں میں ہرگز ہمیں آنا نہیں ہے. سرکار صحابہ کو بھی چاہتے تھے, سرکار اہل بیت کو بھی چاہتے تھے, سرکار پوری امت کو چاہتے تھے. اور ہم پر یہ لازم ہے کہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن جن کو چاہا کرتے تھے ہم ان سب کو چاہیں. سرکار صحابہ کو چاہتے ہم بھی صحابہ کو چاہیں, سرکار اہل بیت کو چاہنے والے ہم بھی اہل بیت کو چاہیں, سرکار پوری امت کو چاہنے والے ہم بھی پوری امت کو چاہیں. کیونکہ کسی سے بھی دوستی اور دشمنی کا جو محور ہے, دوستی اور دشمنی کا جو اصل ہے وہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی. ہم اگر کسی سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو
تو دیکھیں سرکار کس سے محبت کر رہا ہے ان سے محبت کرے ہم اگر کسی سے دشمنی کرنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں کہ سرکار کس سے دشمنی کر رہے ہیں اور کون سرکار سے دشمنی کر رہا ہے ہم اس کے دشمن ہو جائیں الحب للہ واللفظ للہ اللہ کے لیے دوستی ہونا اللہ کے لیے دشمنی ہونا اپنے نفس کے لیے نہیں اللہ کے لیے اور سرکار علیہ السلام جسے چاہیں اللہ بھی اس کو چاہتا ہے ایک بار حضور علیہ السلام ایک بھنا ہوا پرندہ کھانے کے لیے بیٹھے اور ابھی کھانا شروع نہیں کیا اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ اب اس کھانے میں اس بندے کو شریک کر دے میرے ساتھ جس کو میں سب سے زیادہ چاہتا ہوں سب سے زیادہ میں چاہتا ہوں روایت میں آتا ہے سردار نے جب یہ دعا کی تو کھانے سے پہلے حضرت علی مرتضیٰ تشریف لے آئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بیٹھ کر کھانے لگے ہم اہل سنت والجماعت خلفائے راشدین کو مانتے ہیں ادب کرتے ہیں عشرہ مبشرہ کا بھی ادب کرتے ہیں اہل بیت کا ادب کرتے ہیں پورے صحابہ کا ادب کرتے ہیں کسی ایک کو چاہ کر کسی دوسرے کے بارے میں غیر غلط باتیں یا پھر بری بھری باتیں نہیں بکا کرتے اہل سنت اور جماعت اس کو کہتے ہیں جس کے ایک ہاتھ میں دامن صحابہ ہو تو دوسرے ہاتھ میں دامن اہل بیت کسی ایک کی بھی مخالفت نہیں ہوتی کسی ایک کے بارے میں بھی برا نہیں کہا جاتا ہر ایک کا ادب کیا جاتا ہے کیوں اس لیے کہ سرکار علیہ السلام نے صحابہ کا بھی رتبہ دکھایا ہے اہل بیت اطہار کا بھی رتبہ دکھایا ہے جب سرکار نے دکھایا ہے تو پھر ہم کو کرنا ہے حضرات اب آتے ہیں ہم تیسری بات کی طرف جنگ بدر جو 17 رمضان کو 15 اور 20 کی بات ہوگی اب 17 رمضان جنگ بدر ہوئی جنگ بدر سے ہم کو بہت ساری باتیں معلوم ہوئی بہت ساری باتیں بہت سارے ہم کو راز کھلے ان تمام باتوں میں ایک بات آپ کے سامنے اب میں رکھوں جنگ بدر سے جو ہم کو ملا اور ہم کو اپنی عملی زندگی میں وہ بات لانا وہ کیا ابھی لڑائی شروع نہیں ہوئی لڑائی شروع ہونے سے پہلے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام کو بٹھا کر ان سے مشورہ لیا مشورہ کیا ان سے کہ دیکھو ہمارا دشمن مکے سے نکل کر آ گیا ہے بدر کے میدان تک اور ہم مدینے سے نکل کر بدر کے میدان میں آ گئے اب تم سے مشورہ ہے وہ مشورہ یہ ہے کہ ہم ان سے مقابلہ کریں یا نہ کریں جس جنگ میں سرکار خود شریک ہوں اس کو غزوہ کہتے ہیں اور یہ غزوہ بدر ہے جو ہجرت کے بعد پہلا معرکہ ہے اور سب سے بڑی لڑائی صحابہ کرام سے سوال ہو رہا ہے ایسا ایک سوال ایسا ایک مشورہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے کیا تھا جب مقابلہ تھا دشمن سے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے مشورہ کیا تھا کہ دیکھو دشمن سے مقابلے کی بات آئی ہے بتاؤ ہم مقابلہ کریں کہ نہ کریں قرآن پاک میں اس کا تذکرہ ہے اب دشمن نے
جواب کیا دیا مشورہ کیا دیا حضرت موسیٰ کو قرآن کہتا ہے فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا هَاهُنَا خَائِدُونَ وہ موسیٰ کی قوم تھی کیا جواب دیتی ہے کہتی ہے کہ اے موسیٰ یہ لڑنا کرنا ہم سے نہیں ہوتا اگر لڑائی کرنی ہے تو آپ اور آپ کا رب دونوں مل کر لڑ لو اور جہاں تک ہماری بات ہے ہم تو اس لڑائی کو اپنی جگہ بیٹھ کر آرام سے دیکھیں گے نظارہ کریں گے انا ہاہنا خالدون ہم یہیں بیٹھے بیٹھے لڑائی کا نظارہ کریں گے ہم تمہارے ساتھ لڑنے والے نہیں تم اور تمہارا خدا لڑ لو یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے جواب دیا تھا جنگ بدر سے پہلے ہمارے نبی علیہ السلام السلام نے جب اپنے اصحاب سے مشورہ کیا بتاؤ لڑیں کہ نہ لڑیں اس میں مہاجرین بھی تھے اس میں انصار بھی تھے جب پوچھا تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ علیہ السلام ہم موسیٰ کی قوم کی طرح نہیں ہیں ہم موسیٰ کی قوم کے جیسے نہیں ہیں جو آپ سے کہہ دیں فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا آپ اور آپ کا خدا لڑ لیں ہم ویسے نہیں ہیں وہ موسیٰ کی قوم تھی جس نے یہ جواب دیا تھا ہم آپ کی امتی ہیں یا رسول اللہ علیہ السلام آپ اگر حکم دیں تو ہم خشکی میں بھی لڑیں گے آپ اگر حکم دیں تو ہم سمندروں میں کود جائیں گے ہم ڈرنے والے نہیں ہیں ہم تو آپ کے لب مبارک سے نکلنے والے لفظوں کے منتظر ہیں جو آپ کا حکم ہوگا اسی پر عمل ہوگا یہ ہمارے نبی کے اصحاب کرام نے کہا اب صحابہ کو معلوم ہے صحابہ کو معلوم ہے کیا مسلمان تعداد میں کم ہے صحابہ کو معلوم ہے مسلمانوں کے پاس جنگی جانور نہیں ہے صحابہ کو معلوم ہے مسلمانوں کے پاس ہتھیار نہیں ہے صحابہ کو معلوم ہے کہ مسلمان لڑائی کے ارادے سے نہیں آئے ہیں جبکہ دشمن لڑائی کے ارادے سے آیا ہے اس کے پاس جنگی جانور بھی ہے اس کے پاس 1000 کی تعداد ہے اور اس کے پاس ہتھیار بھی بہت ہے صحابہ کو معلوم ہے یہ معلوم رکھتے ہوئے کہ تعداد کم ہے ہتھیار نہیں ہے سرکار دوارم سے عرض کیا کہ بس آپ فرما دیں ہم لڑنے کو تیار آپ اجازت دے دیں آپ حکم دے دیں اب کوئی پوچھے صحابہ سے اگر کسی میں روحانی قوت ہے تو آپ بھی پوچھ سکتا ہے صحابہ کی ارواح سے کہ غزوہ بدر کے موقع پر تم نے لڑائی کے لیے آمادگی جو ظاہر کی اس کے پیچھے راز کیا ہے کچھ نہ ہوتے ہوئے تم نے لڑائی کے لیے اپنی رضامندی ظاہر کیوں کر دی تو صحابہ کرام کا جواب آئے گا ہاں ہاں ہم نے اس لیے رضامندی ظاہر کی کہ ہم جانتے تھے کہ تیر و تلوار ایک طرف ہے اور قوت سرکار ایک طرف ہے ہم یہ جانتے تھے کہ اگر کسی 1000 کے لشکر میں سرکار نہ ہو اور 313 کے ساتھ سرکار ہو تو اللہ رب العزت سروں کی تعداد کو نہیں دیکھتا بلکہ اس جرمت کو دیکھتا ہے جن ستاروں کے درمیان 24 کا چاند چمک رہا ہم نے کبھی تیر و تلوار پر بھروسہ نہیں کیا ہم نے سرکار کی معیت اور ان کے ساتھ رہنے پر بھروسہ کیا ہمارا یہ یقین ہے ہمارا یہ ایمان ہے کہ جہاں سرکار ہوں گے وہاں اللہ کی مدد ہوگی جن لوگوں کے ساتھ سرکار ہوں گے ان لوگوں کے ساتھ فتح یابی ہوگی ہم نے کبھی تیر و تلوار پر بھروسہ نہیں کیا ہے ہم نے صحبت سرکار پر بھروسہ کیا
अरे अगर वो 1000 होंगे उनके पास बहुत कुछ होगा होगा लेकिन याद रखो सहाबा का जवाब ये है कि दुश्मन के पास बहुत कुछ होगा हमारे पास सरकार है तो बहुत कुछ नहीं है सब कुछ है हमारे साथ सब कुछ है हिजरत के मौके पर सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु को देख रहे हैं कि दुश्मन हमारा ताकुब कर रहा सरवर कायनात की बारगाह में अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह अलैहि सलाम दुश्मन हमारे ताकुब में दुश्मन हमारे पीछे है या रसूल अल्लाह क्या करें कैसे करें सरकार क्या करें خالد سلام السلام نے کیا فرمایا تھا کیا فرمایا تھا اس بات کو یاد کرنا ہے پوری زندگی بھر اس بات کو یاد کرنا ہے فرمایا تھا اے ابو بکر پریشان نہ ہو اے ابو بکر پریشان نہ ہو لا تخف ولا تحزن خوف مت کر غم مت کر ان اللہ معنا ان اللہ معنا اے ابو بکر پریشان نہ ہو ان اللہ معنا تم کیا سمجھ رہے ہو میں اور تم دونوں ہی ہیں نہیں ہمارے ساتھ اللہ ہے ان اللہ معنا اللہ ہمارے ساتھ ہے معلوم کیا ہوا جس کے ساتھ رسول اللہ ہے اس کے ساتھ اللہ ہمارے سینوں میں اللہ کے رسول کی محبت ہے تو سمجھ لو جہاں رسول خدا کی محبت ہوگی وہاں اللہ کی محبت ہوگی جہاں رسول خدا کی محبت نہیں وہاں اللہ کی محبت بھی نہیں اور صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ رسول پاک کی محبت اہل بیت رسول اللہ کی محبت میں تلاش کرو دیکھیے آپ کیسے حقائق ہیں اہل سنت و جماعت کا عقیدہ اور مذہب سچا مذہب اہل بیت کی محبت بھی ہے صحابہ کی محبت بھی ہے اور جہاں یہ محبت ہو وہاں رسول کی محبت ہوتی ہے جہاں رسول کی محبت ہوتی ہے وہاں خدا کی محبت ہوتی ہے ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے ہم کو اہل سنت والجماعت میں بنایا بس اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں پروردگار کو کچھ کہا گیا سنا گیا اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے بیماروں کے نام دیے گئے ہیں اس میں بہت لمبی فہرست ہے ان تمام کے نام لیں گے تو کافی وقت لگے گا اور یہ کیا ہے صدیقی مسجد گلباغ میں جلسہ ہے کب ہے کل ہفتے کے روز وہاں پر آپ لوگوں سے شرکت کی خواہش کی گئی اور دو اعلانات جو ہر جمعہ کیے جا رہے ہیں رمضان میں ایک بات پھر کر دیتے ہیں مختصر اس مسجد میں ایک کام ہے کمیٹی نے بتایا اوپر فلورنگ کا کام ہے رمضان میں یا رمضان کے بعد کبھی بھی کوئی بھی صاحب آگے بڑھتے وہ کام کر سکتے ہیں کمیٹی کی اجازت ہے دوسرا اعلان ہم جو اپنی نگرانی میں برگی میں مسجد اور مدرسے کی تعمیر کر رہے ہیں جہاں پر سر ضرورت ہے اس کے لیے ہم اعلان کر رہے ہیں جو حضرات آخر تک رک سکتے ہیں وہ ہم سے ملاقات کر کے جو بھی تعاون کرنا چاہتے ہیں کریں اور جن حضرات کو جلدی جانا ہے ان کے لیے ہم نے ایک سہولت رکھی ہے ادھر کی گیٹ پر اور ادھر کی گیٹ پر دونوں گیٹوں پر ہم نے اپنا فون نمبر لگا دیا ہے گوگل پہ بھی اس پر ہے فون پہ بھی ہے جو حضرات یہاں دیر تک نہیں رک سکتے وہ جاتے جاتے نمبر نوٹ کر لیں فون نمبر ہمارا ہی نمبر ہے اس پر آپ آن لائن پیمنٹ کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے پروردگار جو کچھ کہا گیا سنا گیا آج کے بیان میں اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ خلقہ بنور عرشہ سیدنا محمد وعلیٰ آلہ وآصحابہ اجمعین الحمد للہ رب العالمین